السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں ہم سبق نمبر 11 کا آغاز کریں گے. شروع کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 11 سکون جزم. جیسا کہ آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں اس علامت یعنی چھوٹی سی دال نما جو علامت ہے اس کو جزم کہتے ہیں. جس حرف پر جزم ہو اسے ساکن کہتے ہیں. جزم والا حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر پڑھا جاتا ہے. جیسے حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھیں. حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ 5 ہیں. قاف تا با جیم دال. ان کا مجموعہ ہے قطب جدن. قلقلہ کے معنی ہیں جنبش اور حرکت کے ہیں اور ان حروف کے ادا کرتے وقت مخرج میں جنبش سی ہوتی ہے جس کی وجہ سے آواز لوٹتی ہوئی نکلے. جب حروف قلقلہ ساکن ہوں تو ان میں قلقلہ خوب ظاہر ہوگا. اس سبق میں حروف قلقلہ و حمزہ ساکنہ کی ادائیگی کا خاص خیال رکھیں اور ملتی جلتی آواز والے حروف میں واضح فرق کریں. اب ہم سبق کو شروع کرتے ہیں تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گا. جیسے اس میں ریڈ سے ہائی لائٹ ہے حروف قلقلہ لیٹرز جو ہیں. جیسے تو اب ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ تا زبر ات حمزہ تا زیر ات حمزہ تا پیش ات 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 حمزہ تا زبر ات حمزہ تا زیر ات حمزہ تا پیش ات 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 ات. اب یہ تو جو ہے وہ حروف قلقلہ میں سے ہے اس لیے اس میں خوب ظاہر ہوگا قلقلہ. حمزہ ز زبر از حمزہ ز زیر از حمزہ ز پیش از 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 حمزہ زال زبر از حمزہ زال زیر از حمزہ زال پیش از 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 حمزہ ز زبر از حمزہ ز زیر از حمزہ ز پیش از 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 حمزہ ف زبر اس حمزہ ف زیر از حمزہ پیش اس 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 حمزہ سین زبر اس حمزہ سین زیر اس حمزہ سین پیش اس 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 حمزہ صاد زبر اس حمزہ صاد زیر اس حمزہ صاد پیش اس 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 حمزہ دال زبر اد حمزہ دال زیر اد حمزہ دال پیش اد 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 حمزہ داد زبر اد حمزہ داد زیر اد حمزہ داد پیش اد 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 حمزہ کاف زبر اک حمزہ کاف زیر اک حمزہ کاف پیش اک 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 حمزہ قاف زبر اق حمزہ قاف زیر اق حمزہ
قاف بيش اق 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 همزه ه زبر اه همزه ه زير اه همزه ه بيش او اه اه او همزه ح زبر اح همزه ح زير اح همزه ح بيش اح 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 همزه همزه زبر ا همزه همزه زير ا همزه همزه بيش او ا او همزه عين زبر ا همزه عين زير ا همزه عين بيش او ا ا او همزه خاء زبر اق همزه خاء زير اق همزه خاء بيش اق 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 همزه غين زبر اق همزه غين زير اق همزه غين بيش اق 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 همزه با زبر اب همزه با زير اب همزه با بيش اب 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 همزه ميم زبر ام همزه ميم زير ام همزه ميم بيش ام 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 همزه واو زبر او واو ساكن سے پہلے زیر نہیں آتا اس لیے نہیں لکھا گیا همزه واو بیش او همزه فا زبر اف همزه فا زیر اف همزه فا بیش اوف اف اف اوف همزه لام زبر ال همزه لام زير ال همزه لام بيش ال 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 همزه نون زبر ان همزه نون زير ان همزه نون بيش ان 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 همزه غ زبر ا همزه وا زير ار همزه را بيش ار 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 همزه جيم زبر اج همزه جيم زير اج همزه جيم بيش اج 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 همزه شين زبر اش همزه شين زير اش همزه شين بيش اش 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 همزه يا زبر اي همزه يا زير اي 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 يا ساكن سے پہلے پیش نہیں آتا اس لیے نہیں لکھا گیا مشق پریکٹس کے لیے اسے بھی ہم پڑھ لیتے ہیں قاف لام بيش قل همزة نون زير إن عين نون زبر عن ميم نون زبر من با زبر لام زبر بل لام ميم زبر لم كاف ميم بيش كم ها ميم بيش هم ذال قاف بيش زق قاف
دال زبر قد.